الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے نمونہ اور اسوہ ہیں. آپ نے اپنی پاکیزہ، واضح اور شفاف تعلیمات اپنی امت کے لیے چھوڑی ہیں. اس طرح کہ آپ کی بتائی ہوئی ہر چیز روشن ہے ہمارے لیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ سنت کے مطابق زندگی بسر کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات، آپ کی باتیں اور آپ کی چھوڑی ہوئی جو تعلیمات ہیں اس کے مطابق زندگی بسر کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے. اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا جو ایک ذخیرہ ہے، مجموعہ احادیث بلوغ المرام، اس کا ہم تفصیل کے ساتھ مطالعہ کر رہے ہیں. اس میں بہت سارے وہ مسائل جن کا روز مرہ کی زندگی کے ساتھ تعلق ہے وہ ایک ایک کر کے ہم بتا رہے ہیں تاکہ ہر بھائی اور بہن کو عمل کرنے میں زیادہ آسانی ہو سکے. ان میں سے کتاب الزکات ہم نے شروع کی تھی، کیونکہ زکات کا مسئلہ بہت ہی اہم ہونے کے باوجود اس میں بہت زیادہ کوتاہی اور غفلت کی جاتی ہے. بہت سے بھائی اور بہنیں زکات دینے میں تردد، ہیزیٹیشن یا کبھی کبھی جو ہے غفلت کرتے ہیں، حالانکہ ان کو سخت وارننگ دی گئی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے دولت دی اور اس میں سے تم نہیں خرچ کرو گے تو وہی دولت تمہارے عذاب جہنم کا ذریعہ بن جائے گی. اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ یہ پیسے، یہ دولت، یہ زیورات اس کے لیے قیامت کے دن آگ کے شعلوں میں تبدیل ہو تو ہمیں زکوٰۃ پھر نہ دیں. لیکن اگر کوئی چاہتا ہے کہ یہ ہمارے لیے جنت میں لے جانے کا سبب بنے تو پھر دینے والے رب العالمین کی ہدایات کے مطابق ہمیں اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. زکوٰۃ، اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا کہ کب کیسے دی جائے گی. جیسے زکوٰۃ کھیتیوں پر جو کچھ پیداوار ہوتی ہے اس پر اس کا ایک حصہ مقرر کیا گیا، جانوروں پر ایک حصہ مقرر کیا گیا، کیٹلز وغیرہ، لیکن اس طرح سے کہ دینے والے پر بھی قطن بوجھ اور برڈن نہ ہو اور غریبوں کا بھی کام بنتا رہے. یہ اس کے اندر بڑی حکمت اور بڑی مصلحت ہے. ان میں سے کچھ چیزیں جن کا ہم پچھلے لیکچر میں تذکرہ کر چکے ہیں، جیسے زمین، کھیتی باڑی کرنے والے اور زیادہ تر مالدار لوگ جن کے پاس بڑی بڑی زمینیں ہیں، بڑے بڑی کھیتیاں ہیں، تو ان کو کیسے زکوٰۃ دینی چاہیے؟ کوئی بھائی بتائے اس کا طریقہ. جی، کاشتکاری اگر بارش کے پانی سے اگر ہوتی ہے تو 100 تھیلوں پر 10 تھیلے زکوٰۃ دینی ہوگی، اور اگر بارش سے نہ ہو تو 100 تھیلے پر 5 تھیلے زکوٰۃ دینی ہوگی. دیکھیے کتنی آسان ہے شریعت، کتنی سمپل ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو 100 تھیلے دیے ہیں اناج تو اس میں سے آپ سے صرف 5 تھیلے 5 بیگ مانگے جا رہے ہیں، وہ بھی جو ہے غریبوں کے لیے. اب آپ سوچئے کہ ایک کھیت والا، ایک کسان جو مالک ہے زمین کا یا اپنے باغ کا، 100 تھیلے اپنے گھر کو لے جاتے ہوئے 5 تھیلے غریبوں کے لیے نکالتا ہے تو اس کو کیا نقصان ہوگا اس کا؟ مگر وہ غریبوں کی ہمدردیاں ساری اس کی طرف ہوں گی، ان کی غربت کا اس میں علاج بھی رکھا گیا ہے. یعنی دین کے اندر کتنی جو ہے نزاکت رکھی گئی کہ دینے والے کو بھی کوئی برڈن اور بوجھ نہ ہو اور لینے والا بڑی آسانی کے ساتھ اس کا کام بھی چل سکے. اسی طرح سے اگر کسی کے پاس سیونگ ہے وہ کتنی دے گا کوئی بھائی؟ 2.5%. 2.5%، یعنی بہت معمولی سی رقم ہے، 2500 روپیہ، 1,00,000 پر 2500 روپیہ. کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بڑی رقم نہیں ہے. اگر 2500 آپ فی سبیل اللہ دے رہے ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تو کیا آپ کی دولت کم ہو جائے گی؟ دولت کم نہیں ہوگی، بڑھ کے اور زیادہ ہوگی. زکوٰۃ کہتے ہیں پاک صاف کرنا، کلین کرنا، پیوریفیکیشن. تو زکوٰۃ کہتے ہی اس لیے ہیں کہ مال و دولت اللہ کے نظر میں پاک صاف ہو جاتا ہے. ہم اگر زکوٰۃ دیں گے تو اس کا یہ فائدہ دینی اعتبار سے بھی ہوگا. اب اس میں کچھ اور باتیں، جیسے سونا چاندی، جیسے ہم نے بتایا کہ عام طور پہ جو لوگ ماشاءاللہ صاحب حیثیت ہیں، شہری زندگی میں رہتے ہیں، ان کے پاس گولڈ، ان کے پاس سلور اور ان کے پاس سیونگ، یہ چیزیں زیادہ ہوتی ہیں. وہ کیٹل وغیرہ نہ بھی ہوں
تو یہ چیزیں بہت ہوتی ہیں، تو پھر آپ زکوٰۃ دیں گے اور پورے پہ دیں گے، یعنی اگر آپ کے پاس 10 تولے ہیں تو آپ 10 کے 10 پر زکوٰۃ دیں گے، وہی 2.5% کا حساب، اس کی مالیت دیکھیں گے آپ، ویلیویشن کر لیں گے سالانہ، تو جتنی بھی اس کی مالیت نکلے گی اس حساب سے 2.5%، اور اگر کسی کے پاس چاندی ہو سلور تو پھر اس کے لیے کتنا ہے، اس کے لیے تقریباً اندازہ کیا گیا 52 تولے، 52 تولے، اگر آپ کے پاس 52 تولے سلور ہے چاندی ہے تو پھر اس پر زکوٰۃ ہوگی اسی حساب سے 2.5% کے حساب سے، یعنی آپ ویلیویشن کر لیں گے مارکیٹ ریٹ کیا ہے، ویلیویشن میں بھی کبھی گڑبڑ ہوتی ہے، مثلا لوگ پوچھتے ہیں کہ جس بھاؤ سے خریدا تھا اس بھاؤ سے زکوٰۃ دیں گے یا موجودہ مارکیٹ ویلیو سے دیں گے، دیکھیے اللہ کے راستے میں دینے کے لیے کہاں کہاں شیطان رکاوٹ بنتا ہے، کہ آپ سمجھ لیجئے کہ 40 سال پہلے 10 تولے سونا خریدے، اب دینا چاہتے ہیں 40 سال پہلے کے ریٹ پر، اگر آپ اسی ریٹ پر خریدنا چاہیں تو آج مل جائے گا آپ کو وہ ریٹ، اس میں سونا ملے گا؟ نہیں مل سکتا، تو جو موجودہ ریٹ ہے مارکیٹ جو ویلیو ہے اس کے حساب سے آپ کو دینی پڑے گی، اور یہی مسئلہ ہے زیورات کے بارے میں بھی، اگر آپ کے گھر والوں کے پاس زیورات ہوں تو بہتر اور مناسب تو یہ ہے کہ جتنا بھی زیور ہے اس پر آپ زکوٰۃ دے دیں، وہی 2.5% اس کی ویلیویشن کر کے، جتنا بھی ان کے پاس زیور ہوگا، یہ سب سے زیادہ بہتر اور اچھی شکل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں زکوٰۃ یا صدقات میں کچھ زیادہ رقم خرچ ہو جائے وہ بہتر ہے، لیکن کم خرچ ہو، مان لیجئے کہ 5 روپے دینا ہے 4 دے رہے ہیں گناہگار ہوئے، 5 روپے دینا ہے 6 روپے دیں گے زیادہ فائدہ ہوگا، زیادہ ثواب ملے گا، تو یہ زیورات کے بارے میں ہے۔ اسی طرح سے کیش منی، گھر میں اگر آپ کے پاس کیش رکھا ہوا ہے یا بینک میں رکھا ہوا ہے یا جہاں بھی آپ رکھے ہوئے ہیں، میں نہیں پوچھوں گا کہ کہاں کہاں رکھے ہوئے ہیں، لیکن جہاں بھی آپ نے رکھا ہوا ہے، آپ اگر اس کے مالک ہیں تو 1 سال گزرنے کے بعد وہی 2.5% آپ دیں گے، جتنا بھی آپ نے رکھا ہوا ہے وہ آپ کے اور اللہ کے درمیان ہے، اور زکوٰۃ میں کوئی ٹیکس کلیکٹر کچھ آبجیکشن نہیں کر سکتا، اور زکوٰۃ وصول کرنے والا اسلامی حکومت ہے وہ بھی آبجیکشن نہیں کر سکتا، اگر آپ کہتے ہیں میرے پاس 1 لاکھ ہے تو 1 لاکھ کی لے گا، وہ 2 ہیں تو 2 لے گا، اس کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ کے پاس 1 لاکھ ہے تو وہ آبجیکشن کرے کہ نہیں آپ کے پاس 1.5 لاکھ ہے، جیسے ٹیکس والے کرتے ہیں نا ہمیشہ، وہ نہیں کر سکتا زکوٰۃ والا، وہ کہتا ہے تمہارے اور اللہ کے درمیان ہے، مجھے جتنی زکوٰۃ بنتی ہے تم وہ دے دو۔ یہ زکوٰۃ کے بارے میں ایمانداری کا یہ مسئلہ ہے کہ جتنی بھی سیونگ ہے اس کا آپ 2.5% اس کے لیے نکالیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں۔ اب یہاں ایک اور نقطہ بھی ہے، جیسے بہت ساری خواتین اس بارے میں پوچھتی ہیں، بڑی پریشان رہتی ہیں کہ میں جب پیسے جو جمع کر رہی ہوں، میرا مقصد ہے بیٹی کی شادی کرنا، اس کے لیے زیور خریدنا مثال کے طور پہ، تو کیا زکوٰۃ دوں میں؟ تو شریعت یہ کہتی ہے کہ مقصد کوئی بھی ہو، اگر آپ کے قبضے میں ہے اور سال بھر آپ نے ویسے ہی رکھا رہا استعمال کے بغیر، پھر زکوٰۃ دینی پڑے گی، کیونکہ آپ مالک ہیں، سال گزر گیا، کس لیے آپ جمع کر کے رکھتے رہے اس سے کوئی بحث نہیں ہے، سال ہو گیا دینا پڑے گا، کیونکہ آپ مالک ہیں، مائنڈ بدل بھی سکتے ہیں، مثلا آپ پیسے جمع کر کے رکھے 1 سال ہو گیا، پہلے پلان تھا بیٹی کی شادی کے لیے خرچ کریں گے، اچانک کسی نے فون کیا کہ ادھر پلاٹ سستے میں جا رہا ہے، تو آپ وہ پیسے وہ پلاٹ خریدنے کے لیے استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں نا، بلکہ لوگ کہتے بھی ہیں ارے پلاٹ لے کے رکھ لیں گے، اگر بعد میں ضرورت پڑے گی تو پھر بیچ دیں گے، تو وہ پیسے آپ نے بیٹی کی شادی کے لیے رکھے مگر خرچ کہاں کیے؟ پلاٹ خریدنے میں، اور جب آپ کو مرضی ہو پھر وہ ری سیل کر سکتے ہیں آپ، تو اس کا مطلب ہے کہ پیسے آپ کے ہیں، جیسے چاہے آپ اس کو خرچ کر سکتے ہیں، تو زکوٰۃ کی رقم اس پر بن مانگے کے برابر دینی چاہیے سال گزرنے کے بعد۔ اب یہاں کچھ مسلمانوں نے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی جیسے ایسی چکر کے دھوکہ گویا اللہ کو دے رہے ہیں، ہم دیکھیں کتنے ایکسپرٹ ہیں، کن کن چیزوں میں ہیں۔ اب اس میں یہ ہے کہ بعض بینکوں میں ایسے بھی بعض لوگ کرتے ہیں کہ مثلا سال بھر وہاں رکھا رہا، تو بعض ملکوں میں ایک قانون بنا دیا گیا، جیسے پاکستان میں پچھلے یہ قانون بنا دیا گیا تھا کہ اب الگ الگ پوچھنے کے بجائے رمضان کی پہلی تاریخ ہو تو جتنا آپ کا اکاؤنٹ میں ہوگا زکوٰۃ کے حساب سے اتنا ہم کاٹ لیں گے، حکومت نے یہ فیصلہ کیا تاکہ آپ کو زکوٰۃ دینے کیلکولیشن کی زحمت نہ ہو، ہم خود کاٹ لیں گے اور زکوٰۃ کی رقم میں اس کو ملا کر خرچ کریں گے، اچھا پلان تھا۔ تو لوگوں نے دیکھا کہ پہلی رمضان آتے ہی جو ہے زکوٰۃ کی رقم کٹ رہی ہے،
तो उन्होंने ये किया, शाबान आते ही पहला विड्रॉ कर ले सारे अकाउंट, और फिर शव्वाल में जाके फिर रख दिए उसको। यानी अल्लाह के साथ धोखाबाजी का अंदाज है कि भाई शाबान में अगर आप विड्रॉ कर लेंगे तो अभी पूरे 12 महीने नहीं हुए, 11 महीने हुए, जकात तो नहीं बनी, और पहली तारीख गुजर गई, फिर जब चाहे उस अकाउंट में डाल दो पैसे। ये तो आपके और अल्लाह के दरमियान है, मगर देखिए तरीके क्या क्या लोग इस्तेमाल करते हैं। और बाज़ लोगों ने इसमें ये भी तरीके निकाले हैं कि मसलन आप उसके मालिक हैं, अब शाबान ख़त्म होने तक आप मालिक थे, अब रमज़ान शुरू होने वाला है, आप कहते हैं कि आज से मेरी बीवी इसकी मालिक है, देते नहीं है उसको, खर्च करने का वो नहीं है, सिर्फ कागज़ में बीवी का नाम डाल दिया कि अब ये पैसे बीवी उसकी मालिक है। अब मालिक बदल गया तो फिर एक साल का हिसाब होगा, अब वो एक साल के बजाय 10 महीने के बाद बीवी जो है शौहर को ट्रांसफ़र कर रही है कि पैसे तो उसके थे, मेरे ने, मैं उसको वापस कर रही हूँ। इस तरह तो ज़कात देने की नौबत ही ना आए। अब देखिए अल्लाह ने इतना दिया है तो हम चक्कर किसके साथ कर रहे हैं, अल्लाह ताला के साथ। तो ये सारे जो इसके अंदर किए गए हैं मसाइल, उसका ये खुलासा है। तो ज़कात अल्लाह ताला की तरफ से ये मुकरर करदा है, इसको बिन मांगे के देना चाहिए, बल्कि आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि अगर मैं ज़कात दे सकता हूँ तो मज़ीद कुछ दे दूँ। गरीब को बिन मांगे के मिलना चाहिए, मांगने का मोहताज ना हो, वो ज़रूरतमंद आप महसूस करें तो उस तक पहुँचें और उसको देने की आप कोशिश करें, ज़कात के अलावा भी सदक़ात और खैरात की शक्ल में। और अगर कोई यतीम है, कमज़ोर है, उसकी दौलत आपके पास है तो क्या कीजिए, बिजनेस में लगाइए, कारोबार में लगाइए, वैसे ही रखे रखे हर साल ज़कात देंगे तो वो खर्च होता जाएगा, उसके बजाय आप क्या करें, उसको कारोबार में लगाएं ताकि नफ़ा हो, उसका फ़ायदा आपको भी होगा, यतीम को भी होगा और दूसरों को भी होगा। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम, एक मुख्तसर वक्फे के बाद इंशाअल्लाह ताला दोबारा हाजिर होंगे। वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो ज़कात अल्लाह ताला की तरफ से ये मुकरर करदा है, इसको बिन मांगे के देना चाहिए, बल्कि आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि अगर मैं ज़कात दे सकता हूँ तो मज़ीद कुछ दे दूँ। गरीब को बिन मांगे के मिलना चाहिए, मांगने का मोहताज ना हो, वो ज़रूरतमंद आप महसूस करें तो उस तक पहुँचें और उसको देने की आप कोशिश करें, ज़कात के अलावा भी सदक़ात और खैरात की शक्ल में। और अगर कोई यतीम है, कमज़ोर है, उसकी दौलत आपके पास है तो क्या कीजिए, बिजनेस में लगाइए, कारोबार में लगाइए, वैसे ही रखे रखे हर साल ज़कात देंगे तो वो खर्च होता जाएगा, उसके बजाय आप क्या करें, उसको कारोबार में लगाएं ताकि नफ़ा हो, उसका फ़ायदा आपको भी होगा, यतीम को भी होगा और दूसरों को भी होगा। चाहे कैश मनी हो, गोल्ड हो, जेवरात हो, या इसी तरह से आपके मुख्तलिफ मवेशी हैं, या ज़मीन और उससे उगने वाला अनाज है, उसका तरीक़ा बताया जा रहा था, ये आपके और अल्लाह के दरमियान है, ईमान का ये हिस्सा है, अकीदे का ये जुज है, इसलिए ज़कात की अदायगी में कोई कोताही ना हो, ताकि दुनिया में भी हमें मज़ीद बरकत मिल सके और आखिरत में भी खैर हो सके। एक और मसला है, अगर कभी ऐसी हालात पैदा हो गए, कोई तूफ़ान आ गया, कोई बारिश हो गई, कोई सैलाब आ गया, लोगों के लिए खाने पीने का बंदोबस्त नहीं है, तो एडवांस ज़कात भी दी जा सकती है। ज़कात फ़र्ज़ होती है साल के बाद, लेकिन मान लीजिए 10वें महीने में कुदरती कोई आफत आ गई, बला आ गई, पानी पानी हो गया, लोग जो है बिल्कुल भूखे प्यासे मर रहे हैं, तो आप एडवांस ज़कात भी चाहे तो दे सकते हैं, अंदाज़ा करके। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अन्नल अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सअल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी ताजीली सदक़तिही, हज़रत अब्बास ने यह क्वेश्चन किया कि ज़कात की अभी वो मुद्दत पूरी नहीं हुई, मगर मैं उसमें जल्दी देना चाहता हूँ, तो क्या कर सकता हूँ, क़बला अन तहिल, एक साल होने से पहले, फ़रक़्क़सा लहू फ़ी ज़ालिक, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इजाज़त दी। तो इसका माना यह है कि अगर कहीं पर इस तरह के हालात पैदा हो जाएं और आप देना चाहें ज़कात वक्त से पहले, तो आप दे सकते हैं, इससे मना नहीं किया गया। तो खैर के ज़माने में लोग जब देखते हैं लोगों को आफत है, मुसीबत है, एक रफ अंदाज़ा करके आप दे दें, बाद में पक्का हिसाब करें, ताकि वो जो आफत, मसलन आग लग गई, झोपड़ियाँ जल गई, अब आपके पास दूसरे पैसे नहीं, आप ज़कात उनको देना चाहते हैं, मगर अभी टाइम है, मगर वो बेचारे तो अब मोहताज है ना, तो इसलिए फौरी आप दे सकते हैं, ज़रूरत है तो वक्त से पहले भी ज़कात की रकम निकाल कर दी जा सकती है। इसी तरह एक और मसला है ज़ेवरात का। अब ये मसला बड़ा मुश्किल है, क्यों मुश्किल है, इसका ताल्लुक़ बहनों के साथ है, ख़वातीन के साथ है। अब ख़वातीन का मसला है कि
زیورات میں زکات دس دس باتیں پوچھیں گی، دس دس سوالات کریں گی کہ زیور کی زکات دیں یا نہ دیں، اتنے کی دیں یا نہ دیں، پھر ایک آخری میں کوشچن ہوتا ہے یہ زکات جو ہے شوہر دے گا یا بیوی دے گی؟ تو سمپل مسئلہ، جو مالک ہے وہ دے گا، اگر شوہر نے آپ کو گفٹ کے طور پہ دے دیا ہے تو اب آپ مالک ہیں، البتہ دونوں میں یہ انڈرسٹینڈنگ ہو، بیوی تو اگر آپ کی ہے مثلاً اور آپ کے لیے کام کاج کر رہی ہے، آپ اس کی زکوٰۃ کی رقم خود دے دیں گے تو ایک اچھی بات ہوگی، الا یہ کہ اس کی کوئی الگ سے آمدنی ہے اور وہ زکوٰۃ دے سکتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، فرض اسی کے اوپر ہے کیونکہ وہ مالک ہے۔ مگر فرض کر لیجئے کہ اگر کسی کی بیوی کافی اس کے پاس زیورات ہیں، پیسے کیش میں نہیں ہیں، تو یہ ایک پیار و محبت کا انداز ہے کہ اگر شوہر دے دے تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی، الا ہے کہ اس کے حالات ٹھیک ہوں۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئیں، ان امرأۃ اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ومعها ابنۃ لها، اس عورت کے ساتھ ایک چھوٹی بیٹی بھی تھی اس کی، وفی ید ابنتها مسکتان من ذهب، اور وہ جو بچی تھی اس کے ہاتھ میں دو کنگن تھے جو سونے کی بینگلز وہ پہنی ہوئی تھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پوچھا؟ فقال لها اتعطین زکات هذا، کیا تم زکات دیتے ہو؟ اب یہ زیور ہے نا، بعض لوگ کہتے ہیں زیور میں کہاں زکات ہے، اب یہ دیکھیے زیور ہاتھ میں پہنا ہوا کنگن ہے، اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دریافت فرمایا؟ کیا تم اس کی زکات دیتی ہو؟ قالت لا، تو اس کو تو معلوم نہیں تھا، اس نے کہا نہیں دیتی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قال ایسرک ان یصورک اللہ بها یوم القیامت سوارین من نار، کیا تم یہ پسند کرو گی اللہ تعالیٰ ان چڑیوں کے بدلے قیامت کے دن آگ کی چڑیاں پہنائے تم کو، آگ کا کنگن پہنائے، اس کو پسند کرو گی؟ تو ظاہر ہے کہ کون پسند کرے گا، فوری وہ جو ہے کیا کی، فالقت ہما، وہ نکالی اور ڈال دی، ارے یہ آگ میں جانے کا ذریعہ ہے تو اس سے بہتر ہے کہ اس کو اتار دو۔ اس سے ایک مسئلہ جو معلوم ہوتا ہے کہ جو زیورات ہیں ان زیورات پر بھی زکوٰۃ دینی چاہیے، اور کھینچ تان کر ہم نکالتے ہیں تو صرف وہ زیور بچ جائیں گے جیسے انگوٹھی وغیرہ نارمل حالت میں جو پہنتے ہیں، ورنہ خواتین کے پاس ماشاءاللہ کئی سیٹ ہوتے ہیں، اور وہ کب پہنے جاتے ہیں؟ خاص مناسبتوں پر، روزانہ تو نہیں پہنتی، تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ سب ان کے لیے سرمایہ ہے، دولت ہے، کبھی کبھی جو ہے نا کبھی کوئی مناسبت ہو گئی تو پہن لیا، ورنہ عام طور پہ روزانہ ایک معمولی سا کوئی انگوٹھی ہوگی یا معمولی سا نیکلس وغیرہ کوئی اس طرح کی چیز ہوگی جو نارمل پہنتی ہے۔ تو جو کچھ اللہ نے دیا اگر ان سب کا کالکولیٹ کر کے حساب زکوٰۃ دے دی جائے تو یہ سب سے سیف سائڈ ہے، سب سے بہتر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیتے ہوئے ذرا آدمی کو وسیع نظر ہونا چاہیے۔ دوسری صحابیہ کا دیکھیں، ان ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا انہا کانت تلبس اوزاحا من ذہب، کہ حضرت ام سلمہ زیور تھا کوئی سونے کا ان کے پاس، وہ پہنا کرتی تھیں، فقالت یا رسول اللہ اکنزن ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ یہ بھی خزانہ سمجھا جائے گا، یعنی جس پر عذاب ہوگا قیامت کے دن؟ فقال ادیتی زکاتہ فلیس بکنز، اگر تم اس کی زکوٰۃ ادا کرو تو یہ عذاب میں نہیں لے جائے گا تم کو۔ مطلب کیا ہوا؟ جو پہننے والے زیورات ہیں اس میں بھی زکوٰۃ دینی چاہیے، جو بھی زیورات ہیں ان میں بھی آپ زکوٰۃ دیں۔ اسی طرح سے دیکھیے تجارت کے لیے جو سامان آپ جمع کرتے ہیں اس پر بھی زکوٰۃ ہے، یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے کاروباری حضرات کے لیے، جیسے عورتوں کے لیے زیورات ہیں نا، تو کاروباری حضرات جتنے مالدار ہوتے ہیں بعض اس میں بڑے دل والے ہیں، بر وقت زکوٰۃ دیتے ہیں، صحیح طریقے سے زکوٰۃ دیتے ہیں، اور بعض کے لیے زکوٰۃ دینا بڑا مشکل بن جاتا ہے، جا کر اگر پوچھیں گے ایک غریب آدمی تو اتنی لسٹ بتائیں گے، یہ بل ادا کرنا ہے، یہ بل ادا کرنا ہے، یہ بل ادا کرنا ہے، میں کہاں سے لا کر تمہاری مدد کروں؟ وہ سن کر غریب کے دل میں یہ خیال آتا ہے آپ بھی میرے ساتھ اگر باہر نکل جاتے تو زیادہ بہتر ہوتا، تاکہ مانگ کر اپنی ضرورت پوری کر لیتے، یعنی اتنی مجبوری وہ بتائے گا کہ تم میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے، حالانکہ اللہ نے سب کچھ دیا ہے مگر دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ اور اس سے متعلق اور بعض باتیں ہیں کہ مال جو کاروبار کے لیے رکھا جائے اس پر زکوٰۃ کیسے دی جائے گی، اور اس سے جڑے بعض باتیں ہیں جو آئندہ لیکچر میں ہم پیش کریں گے، ہمارا وقت ہو رہا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم چاہیں گے کہ اگر اس بارے میں کوئی سوال ہو تو کر لیا جائے تاکہ آئندہ لیکچر میں نئی معلومات کے ساتھ پھر حاضر ہوں۔ جی آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی جیسے کوئی پارٹنرشپ میں کھیتی کر رہے ہیں تو
अनाज हुआ तो आधा वो ले लिए और आधा हमें दे दिए, तो उसमें भी ज़कात देना पड़ेगा? वो किस हिसाब से देने का? देखिए, ज़मीन के ज़रिए से जो पैदावार हो रही है उसका तो मैंने उसूल बता दिया कि उस हिसाब से देना चाहिए, लेकिन अगर फल हैं और वो कम मकदार में आते हैं, जैसे अमरूद है मिसाल के तौर पर, या कोई और इसी तरह के चीकू है, ये है, इस तरह के फल हैं जो रोज़मर्रा इस्तेमाल में आने वाली चीज़ें हैं और कम मकदार में होता है, तो वो ज़कात के तौर पर नहीं है, लेकिन आप वैसे सदक़े के तौर पर जितना चाहे दे दें। लेकिन अगर वो एक लिमिट से आगे चले जाए, जैसे कारोबारी लोग बड़े बड़े बागात लगाए हुए हैं, बड़ी बड़ी खेतियां हैं, फार्मिंग करते हैं, उसके लिए मुख्तलिफ उसमें फल आते हैं, कई केलों का लगाया हुआ है, कोई अंगूर का लगाया हुआ है, कोई सेब का लगाया हुआ है, उसके लिए फिर प्रॉपर हिसाब करके देना चाहिए, क्योंकि वो लिमिट से बहुत ज़्यादा कई टन वो अनाज फल पैदा कर लेते हैं और मकसद भी उसका कारोबार करना है, तो ऐसी सूरत में उसको भी देनी पड़ेगी। जी, आप कुछ पूछिए। मेरा यह सवाल है, ज़कात जो है, जैसे चार बहन है तो उसमें से एक बहन बहुत गरीब है, उसको देना जायज़ है क्या? उसके लिए जानकारी चाहिए था। यानी ज़कात भाई को देना चाहते हैं, अगर गरीब है मुस्तहिक है तो भाई को देने का डबल सवाब होगा, एक तो ज़कात का सवाब और दूसरे सिले रहमी का, भाई का हक आपने अदा किया। अगर बाहर के लोगों को आप ज़कात देंगे सिंगल सवाब मिलेगा, अगर अपने गरीब रिश्तेदारों को देंगे क्योंकि पहले उनका हक है तो डबल सवाब मिलेगा, एक तो ज़कात का सवाब, दूसरे सिले रहमी और रिश्तेदारी के हक को पहचाना, उसका अलग सवाब मिलेगा। यहाँ पर और भी सवालात हैं लेकिन हमारा टाइम हो चुका है, इसलिए आप इंतज़ार कीजिए हमारे आइंदा लेक्चर का, जिसमें हम नई मालूमात के साथ ज़कात के मुतालिक फिर इंशाअल्लाह ताला हाजिर होंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما